नाज़रीन, मैं हूँ राहिल उस्मानी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल फ्रेशली नॉलेज। नाज़रीन मोहतरम, आज 26 रमज़ानुल मुबारक बरोज़ हफ्ते का दिन। नाज़रीन, आज हमने आपसे पिछली वीडियो में ये कहा था कि हम आपको इसी सुर्ख गाय की जो कुर्बानी और इसके हवाले से जो सोशल मीडिया के ऊपर चलने वाली तमाम न्यूज़ और तमाम वीडियोस के मुतालिक आपको बताएंगे। तो हमने आपको अपनी पिछली वीडियो में ये कहा था और ये बताया था कि सुर्ख गाय की जो कुर्बानी है वो अब होने जा रही है फ़लस्तीन के अंदर, और उसके तमाम तर मामलात भी आपको हमने अपनी पिछली वीडियो में बताए थे कि वो तमाम बछड़ियाँ जो अमेरिका के शहर टेक्सास से उठाई गई और वहाँ फ़लस्तीन जो है वो पहुँचा दी गई। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त भी फ़लस्तीन की जो हालत है वो बिल्कुल वैसे ही है जो पिछले 5 महीनों से फ़लस्तीनी उस तमाम तर मामलात और तमाम तर हालात को बर्दाश्त करते हुए अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ भी इसराइली हमलों में 159 फ़लस्तीनी जो है वो शहीद कर दिए गए और बिल्कुल वहशियाना तरीके से उनको शहीद किया गया, उनको कत्ल किया गया है। और ये सिलसिला जो है वो रोज़ रमज़ानुल मुबारक में भी जारी है। और अब जो है वो जो सूरत हाल है वो अब जो है बदलती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि अब जो यहूदी पूरी दुनिया में जहाँ भी बसते हैं, जहाँ भी रहते हैं, वो अब ये जो सुर्ख गाय की जो कुर्बानी है उसके हवाले से और उसके काम पर अमल पैरा जो है वो शुरू हो गए हैं करना। अब नाज़रीन मोहतरम, सुर्ख गाय की कुर्बानी के हवाले से पूरी दुनिया में और पूरे पाकिस्तान में जो वीडियोस और जो तस्वीर चल रही हैं वो क्या हैं, हमने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया। लेकिन सुर्ख गाय, हमने आपको अपनी पिछली वीडियो में ये बताया था कि अगर आपको सुर्ख गाय के हवाले से कोई भी मालूमात लेनी हो तो आप कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरह बकरा की तिलावत जब आप करेंगे और उसका तर्जुमा जब आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहूदियों ने ये सुर्ख गाय का जो इंतखाब किया है कुर्बानी का वो क्यों किया है। और हमने आपसे ये भी अर्ज़ किया था कि फ़लस्तीन के अंदर जारी जंग जो है वो किस मकसद के लिए यहूदी जो है वो उसको कर रहे हैं। अब जो वो मकसद हमने आपको तमाम पिछली वीडियो में बताया था कि वो मकसद जो है वहाँ पर मस्जिद अक्सा को शहीद करके वहाँ पर एक टेंपल बनाना है, वहाँ पर एक हैकल सलमानी की इमारत को तामीर करना है। लेकिन उस इमारत की तामीर से पहले यहूदियों को जो है वो इस सुर्ख गाय की कुर्बानी देना लाजमी है, और ये कुर्बानी होने के बाद ही हैकल सलमानी यानी कि थर्ड टेंपल की तामीर का आगाज़ होगा। उससे पहले ना तो मस्जिद अक्सा शहीद की जा सकती है और ना ही हैकल सलमानी की जो इमारत है उसकी तामीर का आगाज़ हो सकता है। तो नाज़रीन मोहतरम, आज हम आपको बताएंगे कि सुर्ख गाय की कुर्बानी यहूदी जो अब करने जा रहे हैं फ़लस्तीन के अंदर, और उसके बाद फिर वो मस्जिद अक्सा को शहीद करके वहाँ पर हैकल सलमानी की तामीर का आगाज़ करेंगे। तो वो सुर्ख गाय का तस्करा जो है कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरह बकरा के आयत नंबर 51 से शुरू होता है। और उसमें जो है वो अल्लाह ताला क्या फ़रमाता है कि आयत नंबर 51 का तर्जुमा है कि और हमने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से 40 रातों का वादा किया, फिर तुमने इसके बाद बछड़ा पूजना शुरू कर दिया। आयत नंबर 51 में अल्लाह ताला ने ये फ़रमाया। फिर आयत नंबर 54 की अगर आप तिलावत करेंगे तो आप पढ़ेंगे और उसका तर्जुमा भी पढ़ेंगे कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि ये मेरी कौम, बछड़े को मामूद बनाकर तुमने अपनी जानों पर जुल्म किया, अब तुम अपने पैदा करने वाले की तरफ रुजू करो, अपने को आपस में कत्ल करो, तुम्हारी बेहतरी अल्लाह ताला के नज़दीक इसी में है। तो इसने तुम्हारी तौबा कबूल की, वो तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। उसके बाद जब आप सूरह बकरा की आयत नंबर 67 की तिलावत करेंगे और उसका तर्जुमा पढ़ेंगे तो उसमें अल्लाह ताला फरमाता है, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम से कहा कि अल्लाह ताला तुम्हें एक गाय ज़बह करने का हुक्म देता है, तो उन्होंने कहा कि मूसा, आप हमसे क्यों मजाक करते हैं। आपने जवाब दिया, मैं ऐसा जाहिल होने से बेहतर है कि मैं अल्लाह की पनाह में आ जाऊँ।
اس کے بعد آپ نیچے آئیے، آیت نمبر 68 کی تلاوت جب آپ کریں گے تو آپ کو جو ہے وہاں پر اس کا ترجمہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ اے موسیٰ آپ اللہ سے پوچھیے کہ وہ ہمیں اس بات کی ماہیت کو بیان کر دے۔ آپ نے فرمایا تو سنو، وہ گائے نہ تو بالکل بڑھیا ہو نہ بچہ ہو، درمیانی عمر کی نوجوان ہو، اور رب جو تمہیں حکم دیتا ہے اسے بجا لاؤ۔ آیت نمبر 69 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پھر وہ کہنے لگے، یعنی کہ بنی اسرائیل کی قوم جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگی کہ موسیٰ آپ پوچھئے۔ پھر وہ کہنے لگے کہ موسیٰ اللہ تعالیٰ سے پوچھئے کہ اس کا رنگ کیا ہو، تو اللہ نے فرمایا کہ وہ گائے زرد رنگ کی ہو، چمکیلا اور دیکھنے والا اور بھلا لگنے والا اس کا رنگ ہو۔ آیت نمبر 70 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ کہنے لگے اپنے رب سے پوچھئے موسیٰ کہ اس کی مزید ماہیت بتلا دے، اس قسم کی گائے تو بہت ہیں، پتہ نہیں چلتا، اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت والے ہو جائیں گے۔ اور آیت نمبر 71 میں سورہ بقرہ کے اندر کی جو آیت نمبر 71 ہے اس کا ترجمہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ کا فرمان ہے کہ وہ گائے کام کرنے والی، زمین پہ ہل جوتنے والی اور کھیتوں کو پانی پلانے والی نہیں ہو، وہ تندرست اور بے داغ ہو۔ انہوں نے کہا کہ اب آپ نے حق واضح کر دیا، گو کہ وہ حکم برداری کے قریب نہ تھے۔ ناظرین محترم، سرخ گائے کی اس قربانی کے پیچھے یہودیوں کا جو وہ مقصد ہم پچھلے 5 مہینوں سے اس موضوع کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں۔ اب سوچنے اور سمجھنے والی بات یہ ہے کہ وہ یہودی قوم جو اس طریقے سے اور اس پلاننگ کے ساتھ تمام تر تیاری کر رہی ہے، ہم بحیثیت مسلمان کس مقام پہ کھڑے ہیں ہمیں بالکل بھی اندازہ نہیں ہے۔ گزشتہ دنوں چلنے والی تمام ویڈیوز، تمام تصاویر اور تمام کالم اس سرخ گائے کی قربانی کے حوالے سے جو لکھے چھاپے گئے، اور لوگ جو ہے اس کو ایک قصہ کہانی اور ایک بات سمجھ رہے ہیں کہ وہ جو ہوئی اور ختم ہو جائے گی، تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ ہم نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ یہ تمام تر حالات اور تمام تر معاملات جو اس وقت فلسطین کے اندر ہو رہے ہیں اور فلسطینیوں کے ساتھ جو حالات اس وقت موجود ہیں، وہ تمام تر معاملات جو ہے وہ ایک حقیقت، اور اس حقیقت کے پیچھے ایک انتہائی خطرناک مقصد ہے۔ ناظرین محترم، اس سرخ گائے کی قربانی کے بعد اب یہودی جو ہے وہ ہیکل سلیمانی یعنی تھرڈ ٹیمپل کی عمارت کا آغاز کر دیں گے، اور وہ تھرڈ ٹیمپل کی عمارت جو ہے وہ مسیحی دجال کے لیے بنائیں گے۔ اور یہودیوں کا ماننا ہے کہ مسیحی دجال جو ہے وہ جب اس دنیا میں آئے گا تو وہ پوری دنیا میں یہودیوں کی حکمرانی کروائے گا، اور یہودی پوری دنیا میں حکمران ہوں گے۔ ناظرین، دجال ایک حقیقت ہے، اور بدقسمتی سے ہم نے اپنے گھر کے بچوں، عورتوں اور تمام افراد کو بدقسمتی سے ہم نے اس کے بارے میں کوئی بات بتائی، اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم جو ہے وہ بہت پیچھے ہیں اس وقت، اور جو نوجوان نسل اس وقت پاکستان، کراچی اور پاکستان کے دوسرے شہروں میں موجود ہے، وہ ان تمام تر حالات اور تمام تر معاملات کو ایک کہانی اور ایک قصہ سمجھ رہے ہیں۔ بہت ہی کم ایسی تعداد ہے پاکستان کے اندر جو اس تمام تر حالات کو
سیریس لے رہی ہے اور ان حالات کو سمجھ رہی ہے، اور آگے جو ہے وہ کیا ہونے جا رہا ہے اس کے اوپر اس موضوع کے اوپر گفتگو کر رہی ہے۔ حالات جو ہے انتہائی خطرناک ہیں، حالات بدتر ہیں اور مزید بدتر ہوتے چلے جائیں گے۔ آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ جو سرخ گائے کی تصاویر اور ویڈیوز اور وہ جو خبریں پوری دنیا میں وائرل ہو رہی ہیں، پوری دنیا میں کی جا رہی ہیں، یہ ایک حقیقت ہے۔ اور قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ بقرہ کے اندر تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر کیا گیا ہے، اور وہ نشانی اور وہ خصوصیات جو ایک سرخ گائے کے اندر ہوں گی، یا اللہ تعالیٰ نے جو ارشاد فرمایا تھا، اب وہ سرخ گائے کی تلاش ختم ہو چکی ہے۔ ناظرین محترم، اب وہ سرخ گائے قربان کی جائے گی، اور اس قربانی کے بعد مسجد اقصی کو شہید کیا جائے گا۔ اس تمام تر معاملات کے بیچ مزید کتنے فلسطینی کو شہید کیا جائے گا، ابھی کہنا قبل از وقت ہے۔ ناظرین محترم، میرے ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ میں حق بات اور سچ بات آپ تک پہنچا دوں۔ آپ ماننا نہیں ماننا یہ آپ کی اپنی ذمہ داری ہے۔ میری بات سے کہ کوئی اختلاف کرے گا، کوئی اتفاق کرے گا، اتفاق اور اختلاف دونوں معاشرے کا حصہ ہے۔ آپ چاہیں تو میری بات سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں، اتفاق بھی کر سکتے ہیں، لیکن میں بحیثیت مسلمان اور یہ سوچتا ہوں کہ میرے پاس جو بھی معلومات، جو بھی باتیں میں آپ لوگ تک پہنچا سکتا ہوں، میں پہنچا دوں، کیونکہ ہم نے اپنے نوجوان نسلوں کو اپنے ہاتھ سے تباہ کر دیا ہے، اپنی نوجوان بچیوں کو اپنے ہاتھ سے تباہ کر دیا ہے۔ ہم اپنے گھروں میں اس قسم کے کسی بھی تذکرے سے گریز کرتے ہیں، حالانکہ ہماری اسلامی بنیادی تعلیمات میں سے یہ تعلیمات جو ہم اس وقت موبائل اسکرین کے ساتھ آپ کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں، ہمیں اپنے گھر میں کرنا چاہیے۔ حالات بد سے بدتر ہوتے چلے جائیں گے، حالات ہاتھ سے نکلتے چلے جائیں گے۔ دنیا بہت تیزی سے بدل رہی ہے، دنیا بہت تیزی سے آگے کی تیاری کر رہی ہے، اور ہم بحیثیت مسلمان اور بحیثیت پاکستانی آج بھی اسی گھسے پیٹے لکیروں کو پیٹ رہے ہیں۔ خدارا ہوش میں آئیے، ہوش میں آنا بہتر ہے۔ اپنے بھائی راحیل عثمانی کو اجازت دیجیے، ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔